अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं एहतिसामुल हक। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। सदर शी जिनपिंग की हिंडोरास की सदर से गुफ्तगू। चीन की वजारत खारजा के तर्जुमान ने कहा है कि माशी जबर खुद अमरीका कर रहा है और अमरीका में चाइल्ड लेबर एक इदारा जाती मसला बन गया है। अब खबरें तफसील के साथ। 12 जून को चीनी सदर शी जिनपिंग ने बीजिंग में चीन के दौरे पर आई हुई हिंडोरास की सदर शियामारा कास्त्रो से बातचीत की। शी जिनपिंग ने सदर कास्त्रो से कहा कि जब से चीन ने इस साल मार्च में हिंडोरास के साथ सिफारती ताल्लुकात कायम किए हैं, वो हिंडोरास की पहली सदर हैं जो चीन का सरकारी दौरा कर रही हैं। उन्होंने कहा कि सदर कास्त्रो का दौरा चीन और हिंडोरास ताल्लुकात की तारीख में एक नए बाब का आगाज है जो खास अहमियत का हामिल है। शी जिनपिंग ने हिंडोरास की सियासी तारीख में पहली खातून सदर की हैसियत से सदर कास्त्रो के अपने मुल्क की तरक्की और चीन के साथ ताल्लुकात में अहम किरदार को खिराज तहसीन पेश किया। शी जिनपिंग ने इस बात पर जोर दिया कि चीन और हिंडोरास के दरमियान सिफारती ताल्लुकात के क़याम के बाद से दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात तेज़ी से तरक्की कर रहे हैं। चीन गैर मुतज़लज़ल तौर पर चीन हिंडोरास दोस्ताना ताल्लुकात को फ़रोग़ देगा, हिंडोरास की इक़्तिसादी और समाजी तरक्की की मजबूती से हिमायत करेगा और हिंडोरास के साथ बाहमी एहतराम, मसावात, बाहमी फ़ायदे और मुश्तरका तरक्की के साथ अच्छे दोस्त और अच्छे शराकतदार बनने के लिए तैयार है। चीनी सदर ने हिंडोरास की सदर के साथ मिलकर दो तरफ़ा ताल्लुकात की तरक्की और ठोस ताउन को फ़रोग़ देते हुए दोनों अवाम को मफादात पहुँचाने पर आमादगी का इजहार किया। हाल ही में चीन के फॉरेन लैंग्वेजेस पब्लिशिंग हाउस की जानिब से किताब शी जिनपिंग चीन की तर्ज हुक्मरानी की चौथी जिल्द 8 ज़बानों में शाया की गई है, जिनमें फ्रांसीसी, रूसी, अरबी, हस्पानवी, पुर्तगाली, जर्मन, जापानी और रिवायती चीनी शामिल हैं। चौथी जिल्द में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की मरकजी कमेटी के जनरल सेक्रेटरी शी जिनपिंग की 3 फरवरी 2020 से 10 मई 2022 तक 109 अहम तकारीर, बातचीत, बयानात, हिदायत और तहनीती पैगामात वगैरह शामिल हैं और जनवरी 2020 से अब तक शी जिनपिंग की 45 तस्वीर भी शामिल हैं। किताब में 21 मौज़ूआत का अहाता किया गया है जो इंसानियत के हम नसीब मुआशरे और एक बेहतर दुनिया की तामीर को फ़रोग़ देने के हवाले से कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की ताज़ा तरीन खिदमात का मज़हर है। याद रहे कि किताब शी जिनपिंग चीन की तर्ज हुक्मरानी की चौथी जिल्द के चीनी और अंग्रेज़ी एडिशंस जुलाई 2022 में शाया हुए थे, जिन्हें अंदरून व बैरून मुल्क पुरजोश रद्द-ए-अमल मिला है। इस दफ़ा किताब की 8 ज़बानों में अशात आलमी बरादरी के लिए नए अहद में चीनी खुसूसियात के हामिल सोशलिज़म के बारे में शी जिनपिंग के नज़रिए की रोशनी में जिद्दत और चीनी समत को समझने, चीन में तर्ज हुक्मरानी और उसूलों को समझने के लिए बड़ी अहमियत की हामिल है। इत्तलात के मुताबिक अमरीका, बरतानिया, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और जापान ने 9 तारीख को एक मुश्तरका बयान जारी किया है जिसमें कहा गया है कि वो तिजारत से मुताल्लिक़ माशी जबर और नॉन मार्केट पॉलिसियों और तर्ज अमल पर सख्त तशवीश का शिकार हैं। चीन की वजारत खारजा के तर्जुमान वांग विनबिन ने 12 तारीख को यौमिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में निशानदही की कि इस बयान ने लोगों को ये एहसास दिलाया है कि इसका जिम्मेदार खुद अमरीका है। वांग विनबिन ने एक सवाल के जवाब में कहा कि अमरीका ने चिप एंड साइंस एक्ट जारी किया, जिसके तहत अमरीकी हुकूमत से सब्सिडी हासिल करने वाली कंपनीज को 10 साल के दौरान चीन में जदीद चिप्स की पैदावारी सलाहियत में तोसी की इजाज़त नहीं होगी, जो एक मिसाली माशी जबर का अमल है। उन्होंने कहा कि अमरीका ने हुआवे, टिकटॉक और दीगर कंपनीज पर दबाव के लिए रियासती ताकत का इस्तेमाल किया, जो गलत है और नॉन मार्केट पॉलिसी का अमल है। वांग ने कहा कि अमरीका का WTO के अपील के इदारे के जज के इंतखाब में रुकावट डालना भी कसीरुल जहती तिजारती निज़ाम के लिए सबसे बड़ा खतरा है। वजारत खारजा के तर्जुमान ने कहा कि अमरीका ने महंगाई में कमी का एक्ट मुतारिफ करवाया और इम्तियाजी सब्सिडी के इक़दामात भी किए। उन्होंने कहा कि जहाँ तक जबरी मशक्क़त का ताल्लुक़ है, ये एक दायमी बीमारी है जो अमरीका में आगाज़ ही से मौजूद है और आज भी अमरीका में कम अज़ कम 5 लाख लोग जदीद ग़ुलामी में ज़िंदगी गुजारने और काम करने पर मजबूर हैं। वांग विनबिन ने यह सिफारिश भी की कि बरतानिया और दीगर मुतल्लिक़ा ममालिक इस बयान के मुताबिक अमरीका पर जोर दें कि वो इक़्तिसादी जबर, यकतरफ़ा पाबंदियाँ और नॉन मार्केट तर्ज़ अमल को दुरुस्त करे।
12 جون کو منعقدہ چین کی وزارت خارجہ کی یومیہ پریس کانفرنس میں ترجمان وانگ وین بن نے سنکیانگ میں جبری مشقت کے نام نہاد الزام کے حوالے سے ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ سنکیانگ میں جبری مشقت کا نام نہاد الزام بالکل غلط ہے جو چین کو بدنام کرنے کے لیے لگایا جاتا ہے، اور سنکیانگ ویغور خود اختیار علاقے میں مزدوروں کے حقوق کی پاسداری کی حقیقت کے بالکل خلاف ہے۔ چینی ترجمان نے کہا کہ امریکہ جھوٹ کی بنیاد پر نام نہاد ویغور جبری مشقت کے احتیاطی تدابیر ایکٹ کی بات کرتا ہے اور بین الاقوامی معاشی و تجارتی اصولوں اور بین الاقوامی صنعتی چین کے استحکام کو جان بوجھ کر نقصان پہنچاتا ہے۔ وانگ وین بن نے مزید کہا کہ امریکہ کے چینی اینٹیٹیز کو پابندیوں کی فہرست میں شامل کرنے کے عمل سے ظاہر ہوتا ہے کہ امریکہ جبری مشقت کے نعرے کی آڑ میں سنکیانگ ویغور خود اختیار علاقے کی ترقی و خوشحالی کو نقصان پہنچانا اور چین کی ترقی کو روکنا چاہتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چین اس عمل کی سخت مخالفت اور مذمت کرتا ہے اور چینی کاروباری اداروں کے قانونی حقوق کے تحفظ کے لیے طاقتور اقدامات کرے گا۔ حال ہی میں امریکہ کی وزارت خزانہ نے ایران کے میزائل اور عسکری پروگرام سے تعلق رکھنے کی وجہ سے کچھ چینی کاروباری اداروں اور شخصیات پر پابندی عائد کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اس حوالے سے چین کی وزارت تجارت کے ترجمان نے سخت مخالفت کا اظہار کیا اور کہا کہ امریکہ نے ایران سے تعلق رکھنے کے بہانے کچھ چینی کاروباری اداروں اور شخصیات کو NDN کی فہرست میں شامل کر کے پابندی عائد کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کا یہ الزام بے بنیاد ہے جس سے چینی کاروباری اداروں اور شخصیات کے قانونی حقوق کو نقصان پہنچا ہے۔ چینی وزارت تجارت کے ترجمان نے کہا کہ امریکہ کو چینی کاروباری اداروں اور شخصیات پر نامناسب پابندی کو ختم کرنا چاہیے اور چین اپنے کاروباری اداروں اور شہریوں کے قانونی حقوق کے تحفظ کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کرے گا۔ 11 جون کو چین اور عرب ممالک تعاون فورم کے تحت صنعت کاروں کی 10ویں کانفرنس اور 8واں سرمایہ کاری سیمینار سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں شروع ہوا۔ سعودی وزیر سرمایہ کاری خالد بن عبدالعزیز الفالح اور عرب لیگ کے سیکرٹری جنرل احمد ابو الخید نے بالترتیب افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چین اور عرب ممالک کی جانب سے بیلٹ اینڈ روڈ کی مشترکہ تعمیر کو نتیجہ خیز قرار دیا۔ کانفرنس میں 20 سے زائد ممالک کے 3000 سے زائد مندوبین نے شرکت کی۔ چین عرب ممالک تعاون فورم کے تحت صنعت کاروں کی کانفرنس مذکورہ فورم کے فریم ورک کے تحت ایک اہم ادارہ جاتی سرگرمی ہے جو ہر 2 سال بعد چین اور عرب ممالک میں باری باری منعقد ہوتی ہے، جس کا مقصد چین اور عرب ممالک کے درمیان اقتصادی اور تجارتی تعلقات کو فروغ دینا ہے۔ چین عرب ممالک تعاون فورم کے میکانزم کے مطابق موجودہ کانفرنس 11 اور 12 جون کو سعودی عرب میں ہو رہی ہے۔ 12 جون چائلڈ لیبر کے خلاف عالمی دن کے طور پر منایا جاتا ہے۔ امریکی محکمہ محنت کے اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ 2015 میں امریکہ میں 1012 بچوں کو غیر قانونی طور پر بھرتی کیا گیا تھا، جبکہ یہ تعداد 2022 تک بڑھ کر 3876 ہو گئی ہے۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کے مطابق امریکہ میں تارکین وطن چائلڈ لیبر کی موجودگی امریکہ کی درجنوں ریاستوں میں مختلف خطرناک صنعتوں تک پھیلی ہوئی ہے۔ فوڈ، جنرل موٹرز اور والمارٹ سمیت بڑے امریکی برانڈز اور خوردہ فروشوں کی سپلائی چین میں چائلڈ لیبر پائی جاتی ہے۔ تاحال امریکہ اقوام متحدہ کے ان 193 رکن ممالک میں سے واحد ملک ہے جس نے بچوں کے حقوق سے متعلق کنونشن کی توثیق نہیں کی ہے۔ رائے عامہ نے نشاندہی کی کہ امریکہ میں چائلڈ لیبر کا مسئلہ ایک ادارہ جاتی مسئلہ بن گیا ہے۔ جب امریکی سیاستدان چائلڈ لیبر کی تیار کردہ مصنوعات کا استعمال کرتے ہیں اور دوسرے ممالک میں انسانی حقوق کی صورتحال پر انگلیاں اٹھاتے ہیں تو یہ دراصل امریکی طرز کے انسانی حقوق کی منافقت اور دوہرے معیار کو بے نقاب کرتا ہے۔ 9 تاریخ کو امریکی ریاست کولوراڈو کے شہر ارورا میں مظاہرے پھوٹ پڑے۔ یہ مظاہرے پولیس کی فائرنگ سے ایک 14 سالہ افریقی نژاد لڑکے کی ہلاکت کے بعد ہوئے۔ پولیس کے مطابق رچرڈسن پر 1 جون کو ایک اسٹور پر مسلح ڈکیتی کا شبہ تھا۔ پولیس کی جانب سے جاری ایک ویڈیو میں دکھایا گیا ہے کہ پولیس نے فرار ہونے والے رچرڈسن کا تعاقب کیا، جس کے بعد پولیس اور مشتبہ ملزم کے درمیان ہاتھا پائی میں رچرڈسن کو زمین پر دھکیلا گیا اور پھر پیٹ میں گولی مار دی گئی، جس سے وہ ہلاک ہو گیا۔ پولیس کے مطابق ملزم مسلح تھا اور ہتھیار کا استعمال کرنا چاہتا تھا، لیکن رچرڈسن کے اہل خانہ اور وکلاء کا کہنا ہے کہ وہ اس وقت ہتھیار ڈال رہا تھا۔ اس واقعے کے بعد 9 جون کو ارورا میں سینکڑوں لوگوں نے ایک احتجاجی مظاہرہ کیا جس میں امریکہ میں نسلی امتیاز اور پولیس کے پرتشدد عمل کی مذمت کی گئی۔
اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئی. مزید خبروں، تجزیوں اور تبصروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ urdu.cri.cn.